supposed to stop. They're out, you know, putting cages with dogs and stuff. What is the रोजाना टीवी देखते होंगे। तफरी के अलावा मालूमात और खबरें जानने के लिए करोड़ों हमवतनों की तरह हम सब टीवी देखते हैं। हर पाकिस्तानी औसतन 4 घंटे रोजाना टीवी भी नहीं करता है। आप अपने आप को कितना बाखबर समझते हैं? यूरोगाय नामी मुल्क को तो अच्छी तरह जानते हैं ना? नाम ही पहली दफा सुना है। नॉर्थ अमेरिका में एक कंट्री है। मैचेस देखे हैं बस मैंने, और तो कुछ नहीं, इसलिए मुझे कुछ पता भी नहीं है। नॉर आई वांट टू से एनीथिंग अबाउट इट। रुको, क्या है साउथ अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका में, उसके बारे में और ज़्यादा कुछ नहीं जानता। इट इज़ फेमस बिकॉज ऑफ फुटबॉल। नॉर्थ अमेरिका में एक कंट्री है नियर ब्राज़ील। मुझे इस चीज़ का इलम नहीं है ना। हाउ डू यू स्पेल दैट? आई डोंट नो। यूरोगाय जनूबी अमरीका में वाक़ है। इसकी सबसे बड़ी वजह शोहरत फुटबॉल में इसकी कारकर्दगी है। यहाँ की फुटबॉल टीम इस वक्त आलमी रैंकिंग में नंबर 4 है। यूरोगाय को फुटबॉल का पहला आलमी चैंपियन बनने का एजाज भी हासिल है। आज जो तारुफ हम जनूबी अमरीका के इस छोटे से मुल्क का करवाएंगे वो आपके लिए शायद नया हो, लेकिन ज़रा गौर करने से ये तारुफ अपने मुल्क के हवाले से ज़्यादा गौर तलब भी बन सकता है। मिलें यूरोगाय के सरबराह हुकूमत से। ये हैं सदर जोश मोहिका, जो 2010 से इस जमहूरी मुल्क के मुंतखब सदर हैं। साला मोहिका ने मुल्की सियासत में एक उम्र गुजारी है और इक्तदार में आने के बाद उनके तर्ज जिंदगी ने दुनिया भर के मीडिया को उनकी तरफ मुतवज्जे किया है। Il est sans aucun doute le président de la République। ये यूरोगाय के सदर का घर है। ये घर दारुल हुकूमत मोंटीवीडियो के मजाफात में वाक़ है। इस देहाती इलाके में छोटे छोटे फार्म हाउसेज हैं। ये जगह सदारती रुतबे के लिहाज से सबसे अनोखी है, जिसका सबूत यहाँ की हिफाजत के लिए मौजूद कोने पर ये 2 पुलिस अहलकार हैं। बीबीसी और अलजजीरा समेत दुनिया भर के मुमताज नशरियाती इदारों ने सदर मोहिका के अंदाज़े ज़िंदगी और मयारे ज़िंदगी पर अपने नुक्ताए नज़र से रिपोर्टिंग की। In this rural area, just next to small farmers. सदर जोश मोहिका अपनी सदारती तनख्वाह का 90% हिस्सा मुल्क के खैराती इदारों को देते हैं। जी हाँ, 90%। और अपना घर अपनी तनख्वाह के 10% से चलाते हैं। वो इस तरह 2010 से कर रहे हैं। बहैसियत सदर यूरोगाय मोहिका की तनख्वाह $12,500 है। वो इसमें से $1,250 अपने लिए रखते हैं और बाकी के $11,500 खैराती इदारों को दे देते हैं मुस्तकिल बुनियादों पर। प्रेसिडेंट मोहिका दुनिया के उन चंद
سیاستدانوں میں سے ایک ہیں جن کے کال اور فعل میں کوئی تضاد نہیں. وہ جو کہتے رہے ہمیشہ, آج صدر بننے کے بعد اس پہ عمل درآمد بھی کر رہے ہیں. تو ان کا طرز زندگی بہت سادہ ہے, وہ پروٹوکول کے بغیر رہتے ہیں. صدر موہیکا کی اہلیہ یعنی خاتون اول یوروگائے لوسیا ٹوپولانسکی, جو وہاں کی سینیٹر بھی ہیں, وہ بھی اپنی تنخواہ کا بڑا حصہ چیریٹی میں دے دیتی ہیں. میرا زندگی گزارنے کا ایک انداز ہے جو میں اس لیے نہیں بدلنا چاہتا کہ اب میں صدر ہوں. میں اپنی ضروریات سے زیادہ کماتا ہوں, ممکن ہے کہ دوسروں کے لیے یہ بھی کم ہو. میری بیوی جو سینیٹر ہے وہ بھی تنخواہ پاتی ہے اور کچھ خیراتی اداروں پر خرچ بھی کرتی ہے اور گھر چلانے میں بھی اپنا حصہ ڈالتی ہے. ہم دونوں تھوڑا بہت بچا بھی لیتے ہیں. میں متاثر لوگوں کے رہائشی منصوبوں میں رقم دان کرتا ہوں اور میرے خیال میں یہ کوئی قربانی نہیں ہے بلکہ ایک فرض ہے جو پورا کرنا چاہیے. یوروگوائے کا یہ اولین جوڑا صدارتی محل میں نہیں رہتا, ان کی رہائش ان کے فارم ہاؤس میں واقع اس جگہ پر ہے. ایک خوابگاہ پر مشتمل اسی گھر میں وہ اپنے مہمانوں سے ملتے ہیں. صدارتی محل میں بھی ان کا قیام نہیں ہے بلکہ اپنی جو رہائش کا ہے وہ وہاں پر رہتے ہیں. تو شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یوروگوائے میں ان کے لیے سیکیورٹی کے وہ پرابلمز نہیں ہیں جو کہ پاکستان یا بھارت جیسے ممالک میں جو صدر اور وزیر اعظم ہوتا ہے ان کے لیے ہوتے ہیں. موہیکا کے اعلان کردہ اثاثوں میں یہ ٹریکٹر, فارم ہاؤس, تھوڑی اور جائیداد اور 1987 کے ماڈل کی یہ فاکس ویگن گاڑی ہے. یہ گاڑی ان کا سب سے پسندیدہ اثاثہ ہے جو وہ خود ہی چلاتے ہیں. نہ وہ پریزیڈینشیل پیلس میں رہ رہے ہیں, اپنا ایک پرانا فارم ہاؤس ہے اس میں رہتے ہیں, ایک پرانی فوکس واگن گاڑی ہے وہ اس میں چلتے پھرتے ہیں, اور کوئی بار کوئی اتنا لمبا چوڑا سیکیورٹی بھی نہیں ہے وہاں پہ, بس خالی دو ایک گارڈ کھڑے ہوئے ہیں ان کے گھر کے باہر اور اپنی بڑی سادہ زندگی گزار رہے ہیں. صدر صاحب کی جو اہلیہ محترمہ ہیں وہ ایک فارم ہاؤس کی مالک ہیں اور وہ اس فارم ہاؤس پہ رہتے ہیں اور وہ نیچر کے قریب رہنا چاہتے ہیں, تو اس لیے وہ فارم ہاؤس پہ رہتے ہیں. ان کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ پریزیڈنٹ ہاؤس میں جائیں. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ وہ بہت غریب ہیں, میں تو یہ کہوں گا کہ وہ دنیا کے سب سے ایماندار صدر ہیں. ماضی میں یوروگوائے میں آمریت رہی ہے. 60 اور 70 کی دہائی میں موہیکا کا تعلق آمریت سے مقابلہ کرتے گوریلا گروپوں سے رہا. وہ ٹومپارس کے رکن تھے اور ریاسی قوتوں سے مقابلہ کرتے ہوئے 6 بار گولیوں کا نشانہ بھی بنے. موہیکا کا گروہ ٹومپارس بینک لوٹنے اور اغوا برائے تاوان جیسی کاروائیوں سے سرمایہ حاصل کرتا اور یہ یوروگوائے کے غریب عوام میں غذائی اجناس اور دولت تقسیم کرنے کے حوالے سے بھی مشہور ہوا. وہ ایک گوریلا تھے اور ان کا ایک بس ذہن یہ تھا کہ بھئی غریبوں کو مدد کروں میں, تو وہ وہاں پہ امیروں کو لوٹتے تھے اور پیسہ یہ نہیں کہ لوٹ کے اپنے پاس رکھتے تھے, وہ غریبوں میں ڈسٹریبیوٹ کرتے تھے. تو میں تو کہوں گا کہ وہ جیسے انڈین فلم میں ایک صاحب ہوتے تھے رابن ہوڈ پانڈے, یہ وہ ہیں. جوان جوش موہیکا ایسی کاروائیوں میں حصہ لیتے ہوئے گولیوں کا کئی بار نشانہ بننے کے علاوہ گرفتار بھی ہوئے مگر ہر بار جیل سے فرار ہوتے رہے. تا وقتے کے 1971 میں ایک پولیس افسر کے قتل میں ملوث ہونے کے الزام میں گرفتار ہوئے اور الزام عدالت سے ثابت ہونے پر انہیں 15 سال کی قید سخت کی سزا سنائی گئی.
ملک میں اس وقت کی امریت نے محیکا کی سزا کو سخت سے سخت کر دیا اور محیکا جیل میں تشدد کا شکار بھی رہے، اذیت ناک قید تنہائی بھی کئی سال برداشت کی۔ میں نے کئی سال قید تنہائی گزاری ہے اور اس حال میں پناہ اپنی ذات ہی میں ملتی ہے۔ انسان بڑا مضبوط ہو جاتا ہے جب اس کے دل میں یقین کی قوت ہو۔ میں شاید قدیمی انداز کا انسان ہوں، شاید میری قوتیں بھی میری طرح قدیم ہیں، یا شاید میرا دیہاتی پس منظر نے میری مدد کی ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ مجھے اپنے حواس اور احساسات کو زندہ رکھنے کے لیے نئے نئے طریقے سوچنے پڑتے تھے، اس کے باوجود میں ہذیان کا شکار ہوا۔ اور جب نفسیاتی علاج کے لیے جیل انتظامیہ نے نفسیات دان بھیجا تو مجھے لگا کہ وہ مجھے پاگل ثابت کریں گے۔ میں نے ڈاکٹر کی دی ہوئی ادویات پھینک دی، پھر میں نے انہیں قائل کیا کہ وہ مجھے کتابیں دیں۔ مجھے 7 سال کتابوں سے دور رکھا گیا تھا، بالآخر مجھے کتابیں ملیں اور میں کیمسٹری اور فزکس کی کتابیں پڑھنے لگا اور اپنے معاف ہوتے دماغ کو پھر سے کام پہ لگایا اور آج آپ کے سامنے ہوں۔ پریزیڈنٹ موجیکا جو ہیں وہ، انہوں نے اگر مسلح جدوجہد کا راستہ جو ہے چھوڑ کر تو سیاسی جدوجہد کا راستہ اختیار کیا، تو جب انہوں نے مسلح جدوجہد کی تو اس وقت وہ مسلح جدوجہد کا وقت تھا، اس وقت ریکوائرمنٹ مسلح جدوجہد کی تھی۔ اب اگر وہ سیاست کی طرف آگئے ہیں تو اب ریکوائرمنٹ پولیٹیکل سٹرگل کی ہے، تو یہ دونوں فیزز ان کی زندگی کے جو ہیں یہ اپنے اپنے وقت کی ریکوائرمنٹ تھے۔ صدر محیکا عام معافی کے اعلان کے بعد رہا ہوئے اور اپنی سیاسی مگر پرامن جدوجہد میں لگ گئے۔ محیکا کی موومنٹ آف پاپولر پارٹیسپیشن نے ان کی رہنمائی میں قوت حاصل کی اور یوروگائے کی سیاست میں اہم کردار ادا کرنا شروع کیا۔ وہ 2005 میں وزیر زراعت بھی بنے، پھر 2010 میں وہ دن آیا جب یوروگائے کا یہ دیہاتی وہاں کا صدر بنا۔ صدر بنتے ہی انہوں نے اعلان کیا کہ اب کوئی فاتح یا مفتوح نہیں، اور یہ سمجھنا کہ طاقت کا کوئی اور سرچشمہ عوام کے علاوہ ہے سراسر غلط ہے، اور انہیں بھی اس بات کی روح کو سمجھنے میں ایک عرصہ لگا ہے۔ ہمارے پاس دنیا میں بہت سی ایسی مثالیں ہیں، سب سے بڑی مثال نیلسن منڈیلا کی ہے، جو کہ جب مسلح جدوجہد کر رہے تھے تو دنیا نے ان کو دہشت گرد کہا، انہیں ایک بم دھماکے کی منصوبہ بندی کرنے کے الزام میں جیل میں ڈال دیا گیا، وہ کئی سال تک جیل میں رہے، لیکن پھر انہوں نے سیاست کا راستہ اختیار کیا اور پھر وہ جب رہا ہوئے انہوں نے الیکشن لڑا، وہ جنوبی افریقہ کے صدر بن گئے۔ اسی طرح یاسر عرفات تھے، تنظیم آزادی فلسطین کے سربراہ تھے، تو یاسر عرفات بھی گوریلا لیڈر تھے، لیکن وہ بعد میں انہوں نے اسرائیل کے ساتھ مذاکرات بھی کیے اور سیاست کا راستہ بھی انہوں نے اختیار کیا۔ اسی طرح الجزائر کے لیڈر تھے بن بیلا، وہ بھی پہلے مسلح لیڈر تھے، تو یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے۔ پریزیڈنٹ موجیکا جو ہیں وہ، انہوں نے اگر مسلح جدوجہد کا راستہ جو ہے چھوڑ کر تو سیاسی جدوجہد کا راستہ اختیار کیا، تو جب انہوں نے مسلح جدوجہد کی تو اس وقت وہ مسلح جدوجہد کا وقت تھا، اس وقت ریکوائرمنٹ مسلح جدوجہد کی تھی۔ اب اگر وہ سیاست کی طرف آگئے ہیں تو اب ریکوائرمنٹ پولیٹیکل سٹرگل کی ہے، تو یہ دونوں فیزز ان کی زندگی کے جو ہیں یہ اپنے اپنے وقت کی ریکوائرمنٹ تھے۔ پریزیڈنٹ موجیکا میرا خیال ہے ایک دم گراس روٹ سے اٹھ کے آئے ہیں، جیسے انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں، سولٹری کنفائنمنٹ کاٹی ہے، وہ ایک ماڈل ہے ان کے لیے، یوروگوائے کے لیے۔ اور میں تو یہ دعا کروں گا کہ اللہ سے کہ بھئی دنیا کے سارے لیڈرز ویسے ہی ہوں، بٹ وہ ذرا مشکل ہے، بٹ میں یہ سمجھتا ہوں ان کی سٹرگل کو داد دینی چاہیے ہم سب کو۔